میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی علیہ الہنا رحماننا صلی علیہ الہنا رحیمنا صلی علیہ الہنا غفارنا صلی علیہ الہنا کریمنا بہارائی گلستاں میں محمد جب یہاں آئے, مگر جو ہی محمد گئے تو حالات خزاں آئی. یہ دنیا رب کی نافرمانیوں تھے, یہ دنیا رب کی نافرمانیوں سے تھی بہت سنسا, خدا کی دشمنی پر ہی اتر آئے تھے سب انسان. کرم خالق نے فرمایا نبی آخر زمان بھیجا, یہ امت لاڈلی تھی اس لیے شاہ شہاں بھیجا. نبوت سے قبل ہی مصطفیٰ کچھ اس طرح رہتے کہ خود کو فار مکہ آپ کو صادق امی کہتے. کیا اعلان جیسے ہی محمد نے نبوت کا, کیا کفار مکہ نے ظہور اپنی عداوت کا, سوائے چند پیاروں کے جنہوں نے آپ کو مانا. خدا کے بعد سب سے زیادہ افضل آپ کو جانا, جو ایمان لاتے جاتے تھے صحابہ بنتے جاتے تھے, محمد کے فدائی بے محابہ بنتے جاتے تھے. صحابہ کو دلوں جان سے جو چاہت آپ سے ہوتی, نہ بیوی سے نہ بچوں سے نہیں ماں باپ سے ہوتی. نبی کو دیکھنے میں غر ذرا تاخیر ہو جاتی, نظر دلغیر ہو جاتی تھی, دل کی آنکھ رو جاتی. صحابہ کو گوارا دل سے تھا سولی پہ چڑھ جانا, تصور میں نہ آتا تھا نبی کو سوئی چبھوانا. پسینہ آپ کا ان کے لیے امبر سے بڑھ کر تھا, پسینہ تو پسینہ بول بھی ان کا معطر تھا. صلی علیہ الہنا رحماننا صلی علیہ الہنا کریمنا صلی علیہ الہنا غفارنا صلی علیہ الہنا کریمنا